الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء بست أوتيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت إلى الخلق كافة وختم بي النبيون رواه الإمام الهمام المسلم في صحيحه صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين جا زندگی مدینہ سے جھونکے ہوا کیلا شاید کہ حضور خفا ہیں منا کیلا کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سنوار لیں ابو بکر سے وہ آئین عشق و وفا کیلا دنیا مسلمہ پر بہت ہی تنگ ہو گئی فاروق اعظم کے دور کے وہ نقشے اٹھا کیلا جن سے گناہ نے ہمیں محروم کر دیا عثمان کی ذات کے وہ زاویے شرم و حیا کیلا مغرب کی گلیوں میں مارا مارا نہ پھر اے گدائے علم جا اور دروازہ علم سے خیرات جا کیلا نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں میں کہتے ہیں شراب کو نام شرابی ہیں اور نہ شرابیوں جیسی بات کرتے ہیں نہ میں کا ذکر نہ پینے کی بات کرتے ہیں ہم اہل دل ہیں اسی لیے مدینے کی بات کرتے ہیں مردہ دل ہیں جو قائل نہیں حیات النبی کے مردہ دل ہیں جو قائل نہیں حیات النبی کے ہم زندہ دل ہیں اسی لیے جینے کی بات کرتے ہیں نہ خدا ان سے راضی نہ مصطفیٰ ان سے خوش نہ خدا ان سے راضی نہ مصطفیٰ ان سے خوش جو اصحاب پیغمبر سے کینے کی بات کرتے ہیں معزز دوستو آج 22 اکتوبر 2021 بروز جمعۃ المبارک آپ کے یہاں جامعہ حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں چوک اعظم ضلع لیا کے اندر حضرت مولانا مفتی یاسین دامت برکاتہم اور محترم سردار اللہ نواز سرگانی اللہ تعالیٰ انہیں سلامت با کرامت رکھے ان کے واسطے سے میں آپ کی خدمت میں موجود ہوں میری ایک عادت ہے میں بات اوپنلی کرتا ہوں اور کھلی کھلی کرتا ہوں آپ حضرات نے مجھ سے وعدہ رات کے 10 بجے کا کیا تھا اور آپ بیان شروع کرا رہے ہیں 11:15 بجے ان العہد کان مسئولا اللہ کے ہاں یہ بات پوچھ ہوگی میں 10 سے 10 منٹ پہلے پہنچاؤں یہ آپ ذہن میں رکھیں آپ نے آئندہ ٹائم کی پابندی نہ کی میں آئندہ جلسے کی تاریخ نہیں دوں گا یہ طے شدہ ہے میں کبھی عادت نہیں رکھتا کہ میں اسٹیج پہ گھنٹوں بیٹھا رہوں فائدہ کھلی کھلی بات اس میں کوئی لینے دینے کی بات نہیں نہ ہم فیس کی بات کرتے ہیں نہ ہم کھانے کی بات کرتے ہیں ہم صرف ایک ٹائم کی پابندی کی بات کرتے ہیں جو ہمارے ساتھ آپ لوگ طے نہیں کرتے میرا جی اس وقت بھی چاہ رہا ہے کہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لوں میرے کون سے ان کے ساتھ پیسے طے ہیں جو میں بیان کر کے جاؤں گا میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاؤں میں ابھی گاڑی اٹھاؤں گا میں نکل جاؤں گا نو پرابلم آن دس میٹر مجھے کوئی پرواہ اس پر نہیں ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ حضرات دور دور سے آئے ہیں قصور آپ کا نہیں ہے قصور اسٹیج والوں کا آپ مجھے 10 بجے کہہ کر 11 بجے کیوں بلاتے ہیں آپ مجھے کہیں نا آپ کا بیان 11:15 شروع ہوگا میں 11:15 آ جاؤں گا ایک بات کریں اور کھلی کریں آئندہ ایسی بات میں اللہ نواز سرگانی صاحب کی بڑی عزت کرتا ہوں میں نے ایسے بچوں کی طرح بیٹھ کے ان کی نظمیں سنی ہیں یوں بچپنے میں سنی ہیں مجھے اس کی سفید داڑھی کا حیا ہے میں نے کئی ایسے جلسے ہیں جہاں وقت پہ لیٹ ہوا میں یوں ہاتھ اٹھا لیتا ہوں جزاک اللہ
اللہ کے لیے آیا تھا، اللہ کے لیے جا رہا ہوں۔ کچھ دنوں پہلے ایک ضلع میں جلسہ تھا، تو وہاں ایک بزرگ نے مجھے کہا کہ مولانا فلاں عالم دیر سے آئے تھے، اس لیے ہم آپ کو دیر سے بٹھائیں گے۔ میں نے کہا ولا تزر وازرتم وزر اخرا، ایک کا گناہ اللہ کہتے ہیں دوسرا نہیں اٹھائے گا، تم اس کی غلطی میرے سر لاد رہے ہو، یہ میں نہیں کروں گا۔ یہ میں اس لیے کھلی کھلی آپ کو کہہ رہا ہوں، آئندہ نو لیٹ اور نو ویٹ۔ جلسے کا عنوان ہے سیرت النبی، اس لیے میں عنوان جلسہ پہ چلوں گا۔ میرے دوستو، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرتبہ وہ مرتبہ نہیں ہے جو مرتبہ باقی انبیاء کرام کا ہے۔ ہر ہر چیز میں ہمارے نبی کو اللہ نے وہ رتبہ دیا ہے جو باقی انبیاء سے بڑھ کے ہے۔ ہر ہر موقع پہ ہمارے نبی کو وہ مقام عطا فرمایا ہے جو باقی انبیاء کرام کے مقامات سے بڑھ کے ہے۔ میں اس پر ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں، سیرت کا لفظ قرآن کریم نے بھی استعمال کیا ہے، سنعیدہا سیرت اہل اولا، تو قرآن نے سیرت کو حالت کے معنی میں استعمال فرمایا ہے، تو سیرت النبی کا معنی ہمارے پیغمبر کے حالات، سیرت النبی کا مطلب ہمارے نبی کے واقعات، سیرت النبی کا مطلب ہمارے نبی کے تذکرے، سیرت النبی کا مطلب ہمارے نبی کے چرچے۔ اس کے متعلق میں چند گزارشات آپ کی خدمت میں رکھوں گا۔ میں نے قرآن کریم سورۃ نمبر 21، سورۃ انبیاء آیت نمبر 107، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین تلاوت کی ہے، اور گلدستہ احادیث میں صحیح مسلم جلد اول سے امام مسلم ابن الحجاج القشیری رحمہ اللہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے واسطے سے جو حدیث پاک پڑھی ہے، میں نے آپ کی خدمت میں وہ تلاوت کی ہے۔ دعا فرمائیں اللہ پاک اس آیت اور اس حدیث پاک کی روشنی میں آپ کی خدمت میں مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب حق قبول ہو جائے پھر حق بیان ہو جائے پھر اللہ قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے دوستو، رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک ایک چیز جو حضور پاک سے متعلق ہے، حضور سے منسوب ہے، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے نسبت اس کی ہے، وہ تمام دنیا جہان میں سب سے اعلیٰ، سب سے افضل، سب سے اکرم درجے کی ہے۔ اگر میں ایک بات کروں نبوت کی، تو میرے پاک پیغمبر کی نبوت باقی انبیاء کی نبوات سے افضل ہے۔ آپ کہیں گے کیسے، نبوت تو ساریاں ہیں، حضور پاک کی نبوت باقی انبیاء کی نبوت سے افضل کیسے ہے؟ اس کی مثال آپ نے دیکھنی ہو، معراج کی رات دیکھیے، معراج کی رات رسول پاک نے انبیاء کرام کو دو بار نماز پڑھائی ہے، ایک بار جاتے وقت، ایک بار واپسی کے وقت۔ مشکات کی شرح مرقات جلد نمبر 10 باب فی المعراج، ملا علی قاری رحمہ اللہ لکھتے ہیں، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصی آئے، حضرت جبرائیل ساتھ ہیں، انبیاء جمع ہیں، حضور پاک نے نماز پڑھائی ہے، ہاذہ صلاۃ علی الخصوصیہ، ابھی نماز کا حکم آیا نہیں تھا تو یہ نماز استقبالی ہوئی ہے۔ حضور پاک آسمان پہ گئے ہیں، باقی انبیاء کو بھیجا گئے ہیں، سارے اوپر تشریف لے گئے ہیں، ملاقاتیں ہوئی ہیں، آسمانی وزٹ کا تمام پروسیس پورا ہوا ہے۔ وَنَزَلُوا مَعَهُ مُتَقَدِّمِينَ وَمُتَأَخِّرِينَ وَصَلَّى بِهِمْ صَلَاةً مُوَدِّعٍ فَأَخَّرَ، پھر حضور پاک اترے، باقی انبیاء بھی اترے، پھر بیت المقدس میں جمع ہوئے، حضور پاک نے ایک بار پھر نماز پڑھائی، صَلَّى بِهِمْ ثَانِيًا مُؤَخَّرَ، پھر اس کے بعد اپنی اپنی جگہوں میں گئے۔ میری بات کا مطلب، میرے پاک پیغمبر نے یہ جو نماز پڑھائی ہے اس سے افضل نماز اس دھرتی پہ نہیں پڑھی گئی، یہ جو نماز پڑھائی گئی ہے اس سے افضل نماز اس دھرتی پہ نہ پڑھی جائے گی، اور یہ جو نماز پڑھائی ہے اس نماز میں یوں نہیں ہے امام امتی مقتدی بھی امتی، یوں نہیں ہے امام نبی مقتدی امتی، یوں نہیں ہے امام نبی مقتدی صحابی، نہیں یوں نہیں ہے، بلکہ یوں ہے امام بھی نبی مقتدی بھی نبی۔ اس سے سمجھ آیا ہمارے پاک پیغمبر انبیاء کے امام ہیں،
اور میرے دوستو امام کون ہوتا ہے؟ آپ یہ بات بخوبی سمجھتے ہیں، امام ایسی جگہ ٹھہرتا ہے اس کے آگے تو آگے اس کے آگے تو آگے کوئی نہیں ہے، اس کے برابر بھی کوئی نہیں ہے، آدھو نے کہا پیچھے کوئی نہیں ہے۔ یہ آپ کی توجہ اس کی آپ کی غلطی نہیں ہے، رات 12 بجے بیان ملے گا تو لوگوں کو نیند تو آئے گی نا، اس لیے آپ سمجھے نہیں ہیں۔ امام وہ ہوتا ہے، امام کے آگے بھی کوئی نہیں ہے، امام کے برابر بھی کوئی نہیں ہے۔ حضور پاک کو اللہ نے امامت کا مصلی دیا، حضور امت کے انبیاء کے امام بنے، پتہ چلا حضور پاک کا رتبہ ایسا ہے حضور کے برابر بھی کوئی نہیں ہے، حضور کے آگے بھی کوئی نہیں۔ اچھا اس پر ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کروں، مصلی امامت میرے پاک پیغمبر کو ملا ہے، حضور پاک کے مقتدی انبیاء ہیں، نہ اس امام سے افضل کوئی اس دھرتی پہ امام ہے، نہ ان مقتدیوں سے افضل اس دھرتی پہ کوئی مقتدی ہے۔ لیکن ایک بات دیکھیے، میں عوام سے مخاطب ہوں، عوام میں غلطی یہ ہے، وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں امام مسجد میں پہلے آئے، آ کے جھاڑو لگائے، بٹن آن کرے، پانی کا انتظام کرے، لوگ آئیں وضو کریں پھر نماز میں آئیں، ایسا نہیں ہے۔ امام کو پہلے نہیں، مقتدی کو پہلے آنا، یہ ترتیب انبیاء ہے۔ اس نماز کو دیکھیں، امام بعد میں آتا ہے، مقتدی پہلے آتے ہیں۔ اور آج کل لوگوں میں الٹی گنگا ہے، مقتدی بعد میں آتے ہیں، امام پہلے آتا ہے۔ میں نے اپنی مسجد میں طے کیا ہے جمعہ کی مسجد، آج جمعہ اسی مسجد میں مجھے پڑھاتے، 15 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، میں نے ایک ہی بات کی تھی، میں نے کہا آپ آؤ گے تو تقریر کروں گا، نہیں آؤ گے میرے تے ٹھپا نہیں لگا کھڑو تب میں تقریر کرنی ہے، میں جمعہ پڑھا لیتا خطبہ نماز۔ آپ نے آنا ہے تو بیان ہوگا، نہیں آنا ہم خطبہ نماز سے جماعت کرا دیں، علماء بیٹھے خطبہ نماز پڑھوں نماز نہیں تھی ٹھیک ہے۔ اور سنیں، مولویوں کو مسئلے آتے ہیں، مولوی اپنے لیے بیان نہیں کرتے، عوام کو سمجھانے کے لیے کرتے ہیں، آپ آئیں گے ہم بتائیں گے، نہیں آئیں گے تو اللہ اللہ خالص اللہ، میں نے کون سی جمعہ نماز کے لیے آپ کو بیان کرنا ہے؟ تو اللہ کا کرم، آج میرے جانے سے پہلے مسجد کا حال فل ہوتا ہے، تو وہ نہ آئے نا، میرا رب جانتے میں نے بیان نہیں کرنا، مجھے کیا لینا دینا، آپ نہ آئے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا نعم الرجل الفقیہ ان احتیج الیہ نفع وان استغنی عنہ اغنا نفسا، مشکات میں روایت موجود ہے، فرمایا عالم دین کی ترتیب یہ ہونی چاہیے کہ کوئی طلب کے لیے اس کے پاس آئے تو اسے فائدہ ملے، اور جو اکڑ کے آئے عالم دین کو اسے منہ پھیر لینا چاہیے۔ یہ ترتیب میری نہیں ہے، میں اس لیے کھلی کھلی کر رہا ہوں۔ میں نے کہا انبیاء مقتدی ہیں، حضور پاک امام ہیں، امام سے پہلے مقتدی حاضر ہیں، پتہ چلا مقتدی پہلے آتے ہیں، امام بعد میں آتا ہے۔ اور ایک جملہ کہوں، حضور پاک علیہ السلام امام الانبیاء ہیں، حضور پاک کے نہ آگے کوئی ہے نہ حضور کے برابر کوئی ہے، اتنا بڑا رتبہ میرے پاک پیغمبر کو رب کریم نے عطا فرمایا ہے۔ جب ہم یہ بات کرتے ہیں، ہو سکتا ہے کسی کی ذہن میں آئے مولانا ایک بات بتا دیں، اگر حضور پاک کا رتبہ سب سے بڑھ کے حضور کا درجہ سب سے اعلیٰ، حضور پاک کا مرتبہ سب سے اولا ہے، تو ہم یہ دیکھتے ہیں معراج کی رات جب فرشتوں نے رسول پاک کے سینہ مبارک کو کھول کے اندر سے دل کو نکال کے شک کے صدر کیا، اور حضور پاک کے دل کو آب زمزم کے دھویا، زمزم کے پانی سے صاف کیا، اور پھر فرشتے حضور پاک کو آسمان پہ لے گئے۔ سوال یہ ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کے پاؤں کی جگہ ایڑی نے رگڑ لی، چشمہ جاری ہوا، حضرت اسماعیل کے پاؤں سے نکلنے، پاؤں کے نیچے سے نکلنے والا پانی حضور کے دل پہ لگ رہا ہے۔ اگر رتبہ بڑا حضور کا ہوتا تو پھر یوں ہوتا، حضور کے پاؤں کا پانی حضرت اسماعیل کے دل پہ لگتا، لیکن یوں تو نہیں ہے، حضرت اسماعیل کے دل کا پانی حضور پاک کے دل اقدس، حضرت اسماعیل کے پاؤں والا پانی حضور کے دل اقدس پہ لگ رہا ہے،
پتہ چلا بڑا رتبہ تو حضرت اسماعیل کا ہے، حالانکہ ایسی بات نہیں ہے۔ تو سوال کا جواب کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں لوگوں، آپ نے صرف تصویر کا ایک رخ دیکھا ہے، کوئی یوں دیکھے تو ہر بندہ کہے گا جی موبائل کی اسکرین کے اوپر تو آپ نے کور چڑھا رکھا ہے، وہ دوسری طرف دیکھے تو کہنے اسکرین تو ٹھیک ہے۔ تو آپ نے تصویر کا ایک رخ دیکھا ہے، تصویر کا دوسرا رخ نہیں دیکھا۔ اگر تصویر کے دونوں رخ دیکھیں اعتراض بنتا ہی نہیں ہے۔ والد اور بیٹا دونوں اکٹھے مسجد میں آتے ہیں، بیٹا حافظ بھی ہے، عالم بھی ہے، قاری بھی ہے، مفتی بھی ہے، محدث بھی ہے، قرآن کے علوم کے، احادیث کے علوم کے حامل اور ماہر بھی ہے۔ اب نماز کی ضرورت آئے گی، ابا پڑھائے گا یا بیٹا پڑھائے گا؟ بولتے نہیں ہیں، آپ نہیں بولتے تو میں بھی تھکا ہوا ہوں، میں دعا کر لیتا ہوں۔ کون پڑھائے گا؟ سارے بولے کون پڑھائے گا؟ بیٹا۔ اب یہ دونوں گھر گئے ہیں اور پاؤں دبانے کی ضرورت پیش آئی ہے، کون دبائے گا؟ کیوں؟ بیٹا تو امام ہے، امام صرف مسجد میں، گھر میں نماز پڑھے تو امام نہیں ہے۔ سبحان اللہ، امام امام ہے، وہ گھر میں پڑھائے، بیٹھک میں پڑھائے، مدرسے میں پڑھائے، مسجد میں پڑھائے، تو اب کیوں دبائے گا بیٹا پاؤں؟ اس کی بنیاد یہ ہے کہ باپ کا درجہ بڑھا ہے، ٹھیک ہے، چاہے بیٹا امام وقت ہے اپنی جگہ، لیکن اب باپ کا درجہ بڑھا ہے۔ تو ایک رشتہ ہے علم ہے، ایک رشتہ ہے ولدیت ہے، فرق ہو گیا۔ ہم نے کہا اسماعیل علیہ السلام کے پاؤں کا پانی حضرت پاک کے دل اقدس پہ لگا، تو نے تصویر کا ایک رخ دیکھا ہے، دو نہیں دیکھے۔ اور اللہ کے بندے، حضرت ابراہیم نے دعا کی تھی، ربنا وبعث فیہم رسولا، میرے مولا جو آخری پیغمبر، آخر الزمان حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ زمین پہ تشریف لائیں گے، اللہ انہیں میری نسل سے کر دے۔ اللہ نے دعا قبول کی۔ حضرت ابراہیم کے دو فرزند ہیں، بڑے کا نام حضرت اسماعیل ہے، چھوٹے کا نام حضرت اسحاق ہے۔ حضرت اسحاق کی لڑی سے بنی اسرائیل کے ہزاروں انبیاء آئے ہیں، آپ دیکھ لیجئے، یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم علیہم السلام انبیاء کی لڑی ہے، ان کے پورے خاندان میں نبی آئے ہیں، لیکن حضرت اسماعیل حضرت ابراہیم کے وہ بیٹے ہیں جن کی نسل سے صرف حضور پاک علیہ السلام نبی آئے ہیں۔ حضرت اسماعیل کا حضور پاک سے صرف تعلق نبوت کا نہیں ہے، بلکہ ابوت کا بھی ہے۔ نبوت کہتے ہیں اللہ کے نمائندے کو، ابوت کہتے ہیں بچوں کے ابو ہونے کو۔ حضرت اسماعیل حضور پاک کے اس رشتے میں حضور کا پاک کے والد لگتے ہیں، 21 نمبر کے دادا حضرت معد ہیں، معد بیٹا عدنان کے ہیں، عدنان پوتے حضرت اسماعیل کے ہیں۔ اگر آپ سلسلہ لیجئے سلسلے نسب میں، آپ کو نظر آئے گا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن عبد بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن قلاب بن مرہ بن کعب بن لوئی بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن معد بن عدنان، 20 اور 21، یہ 21 واسطوں سے حضرت اسماعیل علیہ السلام حضور پاک کے والد لگتے ہیں۔ اگر والد کے پاؤں کا پانی بیٹے کے سینے پہ لگے، عزت ہے، بعزتی نہیں ہے۔ میں نے کہا رشتے دو ہیں، ایک رشتے نبوت ہے، ایک رشتے ابوت ہے۔ اگر رشتے نبوت دیکھیں حضور پاک کا درجہ، رشتے ابوت دیکھیں حضرت اسماعیل کا درجہ، والد ہونے کی نسبت دیکھیں اسماعیل بڑے ہیں، نبی ہونے کی نسبت دیکھیں حضور بڑے ہیں۔ کوئی اشکال نہیں ہے، جزاک اللہ، کوئی اشکال نہیں ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی ڈاٹ نہیں ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔ حضور پاک کا درجہ علمیت میں بڑا ہے، والد ہونے میں حضرت اسماعیل بڑے۔ کوئی دور، میں نے نعرہ اس لیے روکا ہے، لوگوں کو بھول جاتی ہے بات، نعروں میں بات چلی جاتی ہے۔ میری گفتگو کو شب جمعہ کا بیان سمجھ کے سنیں تاکہ آپ کے دماغ میں سبق اترے۔ میرے دوستو، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اس نسبت کو دیکھیں، اعتراض حل ہو گیا۔ حضور پاک امام الانبیاء ہے، میں نے کہا امام وہ ہے، آگے بھی کوئی نہیں ہے، برابر بھی کوئی نہیں ہے۔ اس رات
حضر پاک نے انبیاء کو نماز پڑھا دی، رتبہ حل ہو گیا، بڑا نبی کون ہے، پہلے انبیاء کون ہے؟ اچھا ایک بات اور بھی سمجھ آئی، وہ کیا ہے؟ اس سے وہ نقطے حل ہوتے ہیں اس معراج کی رات کے نماز سے جس سے بڑے بڑے مذاہب کے دلائل سمجھ آ جائے. مثلا حضر پاک نے یہ جو نماز پڑھائی ہے، سوال ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس نماز میں جو ترتیب رکھی ہے تو وہ ترتیب شریعت ہے؟ مثلا امام اور مقتدی یہ نماز اکٹھے پڑھتے ہیں، کچھ کام امام کے ہیں، کچھ کام مقتدی کے ہیں. امام کا کام کیا ہے؟ شرح معانی الاثار میں صحیح حدیث، صحیح مسلم میں صحیح حدیث موجود ہے، حضور پاک نے فرمایا انما جعل الامام لیتم بی، امام بنایا جاتا ہے اس کا کہنا مانو. یا رسول اللہ کیسے؟ فَإِذَا كَبَّرَ فَكَبِّرُوا، امام تکبیر کہے تم بھی تکبیر کہو، ٹھیک ہو گیا، ہم ایسے ہی کریں گے. آگے وَإِذَا قَالَ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الظَّالِّينَ، جب امام سورۃ فاتحہ ختم کرے تم نے آمین کہنا ہے. وَإِذَا قَرَأَ، امام قرآن پڑھے، فَأَنْصِتُوا، تم نے خاموش رہنا ہے. اس سے سمجھ آیا امام نماز میں سورۃ فاتحہ بھی پڑھے گا، مکمل قرآن بھی پڑھے گا، مقتدی نے چپ رہنا ہے. یہ حدیث ہے، صحیح مسلم ہے، جلد نمبر ایک ہے، صفحہ نمبر 178 ہے. ابو بکر ابن ابی شیبہ کے واسطے سے امام مسلم حدیث پاک لائے ہیں اور پھر فرمایا ہذا عندی صحیح. یہ ایک حدیث ہے پوری صحیح مسلم میں جس میں امام مسلم نام لے کر کہتے ہیں حدیث صحیح ہے. اچھا اس حدیث پاک کا عملی مظہر آپ کو کہاں ملے گا؟ معراج کی رات. حضور پاک نے صرف بتایا نہیں ہے، انبیاء کو ویسے نماز پڑھ کے دکھائی ہے. حضور نے جو انبیاء کو نماز پڑھائی ہے تو حضور پاک علیہ السلام نے نماز میں سورۃ فاتحہ پڑھی یا نہ پڑھی؟ پڑھی. انبیاء نے پڑھی؟ میں دلیل مانگوں گا اگر پڑھی. قرآن کریم میں موجود ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، سورۃ فاتحہ صرف آپ کو ملی ہے. تورات میں تو سورۃ فاتحہ نہیں ہے، انجیل میں تو نہیں ہے، زبور میں تو نہیں ہے، صحائف میں تو نہیں ہے، سورۃ فاتحہ صرف قرآن میں ہے، پڑھی بھی قرآن کے صاحب حضور نے ہے. انبیاء نے خاموشی سے حضور پاک کی کلام کو سنا ہے. انبیاء کی نماز ہو گئی تو حنفیوں کی نماز بھی ہو گئی، اس پر آپ اعتراض نہیں فرما سکتے. اور سنیں، ہمیں لوگ کہتے ہیں تم نماز میں امام کے پیچھے کچھ نہیں پڑھتے، تمہیں کوئی ثواب نہیں ملنا. میں نے کہا انا للہ، کل قیامت میں انبیاء جو معراج کی رات والی اللہ سے ثواب لیں گے، اناف کو بھی وہی سے ملے گا. ان کی نماز ہوئی تو ہماری بھی ہوئی، اور ہماری نماز وہ دلیل ہے، اس جیسی افضل نماز اس دھرتی پہ نہیں پڑھی گئی. اس دفعہ چھوڑو، اس دھرتی پر کبھی ایک بھی اس طرح کی نماز نہیں پڑھی گئی کہ انبیاء بھی امام، انبیاء بھی مقتدی، یوں نہیں ہے. یہ صرف معراج کی رات ہے. اچھا ایک بات اور بھی حال ہوتی ہے، معراج کی رات جو حضور پاک نے انبیاء کو نماز پڑھائی ہے، یہ نماز کسے پڑھائی ہے؟ تو حضور پاک کا لقب ہے امام الانبیاء. ذرا مجھے جواب دیجئے، کیا لقب ہے؟ سارے بولیے کیا لقب ہے؟ جاگ رہے ہیں؟ ہاتھ کھڑا کریں جو جاگ رہے ہیں. شکر ہے، الحمدللہ، ٹھیک ہے. میں نے سمجھا آدھے سوتے پہ، ویسے تو سوتے پہ ہوئے ہیں، میں کو تیرے چہرے لے سیندے بیٹھے. حضور پاک امام الانبیاء ہیں. اب سوال اٹھتا ہے، حضور پاک امام ہیں، امام الانبیاء ہیں، پیچھے نمازیں کس نے پڑھی ہے؟ انبیاء نے پڑھی ہے. بھائی سوال، کچھ لوگ کہتے ہیں انبیاء کی روحوں نے پڑھی ہے. اگر یہ بات ہوتی کہ انبیاء کی نماز نہیں یہ روحوں کی نماز ہے، پھر حضور کا لقب امام انبیاء نہ ہوتا، امام روح انبیاء ہوتا. حالانکہ حضور کا لقب امام روح انبیاء ہے. نہیں. جی نہیں، کیا نام ہے؟ امام الانبیاء. انبیاء روح مال جسد دونوں کو کہتے ہیں. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ اس حدیث کی شرح میں مرقات کے اندر لکھتے ہیں انما تکون بالاشباہ لا للارواح لا سیما، کہا لوگو جو نماز حضور نے انبیاء کو پڑھائی ہے وہ نماز روح اور جسم دونوں نے مل کے پڑھی ہے، اکیلی روحوں نے نہیں پڑھی. سبحان اللہ. اکیلی روحوں نے نہیں پڑھی،
اکیلی روحوں کی بات سمجھنے والوں، اگر روح نماز پڑھتی تو انبیاء کا لفظ کیسے ہوتا؟ یہ انبیاء ہیں جسے روح بھی کہتے ہیں، جسم بھی کہتے ہیں، اور نماز روح نہیں، نماز روح اور جسم دونوں پڑھتے ہیں. روح کینو رکوع کریں دی ہے؟ روح دا سجدہ کیویں ہوندا ہے؟ روح اتحیات شودی کیویں پڑھ سی؟ روح کو سلام دے اتے پڑھن کیویں آندا ہے؟ تو روح کو نماز میں سجدہ اور روح کا رکوع کیا ہوگا؟ رکوع تو تب ہو، سجدہ تو تب ہو، اتحیات تو تب ہو، نماز تو تب ہو جب جسم میں روح بھی موجود ہو. دارالعلوم دیوبند کے شیخ التفسیر حضرت مولانا ادریس کاندھلوی رحمہ اللہ سیرت مصطفیٰ میں یہ بات لکھ کر آگے فرماتے ہیں، انبیاء کرام روح مال جسد حضور پاک کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے. دلیل وما ذالک علی اللہ بعزیز کا، اللہ پر یہ مشکل نہیں ہے. کوئی کہے نا کون لے گیا تھا، اوے پھتو ڈتو گاما نہیں گن گیا جو میں تک دلیل لے، وہاں یہ اللہ لے گیا تھا. اچھا اس پر آپ کے ساتھ پاس ایک اور سوال آ جائے گا، اچھا انبیاء وہاں موجود تھے تو قبریں، ہم کہیں گے قبروں سے اللہ پاک انبیاء کو لے کر گئے، کیا قبر خالی تھی؟ تو بھائی جب حضور بستر سے اٹھ کر گئے ہیں، حضور کا بستر خالی تھا یا نہیں تھا؟ بولیے بولیے، بات تو چپ تھی گئے، نعرہ تو آرے کو لملا بامنا، جواب تو گھننا میں، حضور کا بستر خالی تھا یا نہیں تھا؟ تو پھر جب حضور کا بستر خالی ہے، اعتراض نہیں ہے، انبیاء کی بھی خوابگاہ خالی ہو تو کون سا اعتراض ہے؟ اچھا کچھ لوگ کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تو حضور نے قبر سے گزرتے ہوئے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، نماز قبر میں حضرت موسیٰ پڑھ رہے تھے، صحیح مسلم کی صحیح حدیث ہے. آپ کہتے ہو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قبر سے اللہ لے گئے تھے تو قبر میں نماز کیسے پڑھ رہے تھے؟ میں نے کہا چاچے عقل رکھ کر سوال کیا کر، ایسی بات نہیں ہے، حضور پاک جب حضرت موسیٰ کی قبر سے گزرے تھے نماز نہیں پڑھا رہے تھے، راستے میں تھے، ان کی نماز کی شکل کو حضور نے اوپر سے دیکھ لیا، حضور گئے تو اللہ ان کو بھی لے کر آ گئے، حضور پاک بھی اوپر گئے وہ بھی اوپر گئے. باقی حضرت عیسیٰ کی بات ہے تو اللہ نے انہیں آسمان سے نیچے بھیجا، ان نے نماز پڑھی اور پھر واپس تشریف لے گئے، اس میں کون سا مسئلہ ہے، کون سا اشکال ہے؟ کوئی میں لے جاتا نا تو آپ مجھے کہتے تیرے پاس کون سی پاور آ گئی ہے، تیرے پاس کون سی طاقت آ گئی ہے، یہ تو اللہ لے کر گئے ہیں. اچھا ایک بات میں اور بھی آپ کی خدمت میں کروں، یہ جو حضور پاک علیہ السلام نے انبیاء کو نماز پڑھائی ہے، آپ تھک تو نہیں گئے؟ دائیں بائیں دیکھتے ہو یار، آپ تھک گئے ہو؟ یہ جو حضور نے انبیاء کو نماز پڑھائی ہے معراج کی رات، یہ نماز حضور پاک کے پیچھے انبیاء نے وفات کے بعد پڑھی ہے یا پہلے پڑھی ہے؟ انبیاء نے وفات کے بعد یا پہلے؟ سارے بولیے وفات کے بعد پڑھی ہے نا، حضور پاک سے تو وفات سے پہلے پڑھائی، لیکن باقی انبیاء نے تو اپنی وفات کے بعد پڑھی ہے، ماں سوائے حضرت عیسیٰ کے. تو یہ ہمیں کیوں کہا جاتا ہے کہ موت کے بعد جو بندی عبادت مانتے ہیں وہ غلط ہے، اور اگر موت کے بعد عبادت نہ مانے تو حضور امام الانبیاء بنیں گے کیسے؟ نہیں سمجھے، حضور امام الانبیاء بنیں گے کیسے؟ تو موت کے بعد تو عبادات ہیں، تبھی تو آل سنت والجماعت کا نظریہ ہے کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، وفات کے بعد انبیاء اپنی قبروں میں نماز عطا فرماتے ہیں. تو میرے دوستو اس کی دلیل ایک یہ حدیث، دوسری دلیل حضرت موسیٰ کو حضور نے خود دیکھا قبر میں نماز پڑھتے، کوئی اور راوی نہیں ہے، تم ضعیف کہہ دو، حضور نے خود دیکھا. نمبر تین، معراج کی رات انبیاء نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی ہے. اگر وفات کے بعد عبادت نہیں مانتے تو امام الانبیاء کی صفت ختم ہو جائے گی. اچھا میرے دوستو توجہ رکھنا، میں نے کہا نماز ایک ہے، اس سے مسئلے کئی حل ہوں گے. اگر آپ کا ذوق تازہ ہے تو میں ایک بات آپ کی خدمت میں کرتا ہوں، توجہ ہے؟ جس کی توجہ نہیں ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے. اچھا جس کی ہے نا، جب سب کی ہے اب توجہ رکھنا، میں آپ کی خدمت میں دلائل اس پر پیش کرنے لگا ہوں. جزاکم اللہ. میں نے کہا سنیے، اس رات کی نماز میں ایک بڑا نظریہ اور بھی حل ہوتا ہے، وہ نظریہ کیا ہے؟ وہ نظریہ ختم نبوت کا ہے. ختم نبوت کا مطلب حضور پاک کے بعد نیا نبی پیدا نہیں ہوگا، حضور پاک کے آنے کے بعد کسی کا سر اس لائق نہیں ہے کہ اس کے سر پہ نبوت کا تاج سجے، اس کے کندھوں پہ نبوت کے تمغے سجے. وہ انبیاء کرام حضور پاک ان کے آخری ہے، نیا نبی نہیں آئے گا،
دلیل. نبی تو وہ ہے جس نے معراج کی رات حضرت پاک کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز ادا فرمائی ہے. نبی اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے, نبی اس اعلیٰ درجے کے بشر کا نام ہے, نبی اس اعلیٰ درجے کے فرد کا نام ہے, نبی اس بلند تر درجے کے انسان کا نام ہے جس نے معراج کی رات حضور کے پیچھے نماز پڑھی ہے. جو وہاں مقتدی تھا وہ نبی تھا, جو نبی تھے وہی مقتدی تھے. پتہ چلا ختم نبوت کا مطلب حضور کے پیچھے جنہوں نے نماز پڑھی وہ نبی ہیں. مرزے دا تو سب پیو اتھا میں کو لکھا ہو چاہ, مرزے قادیانی کو نبی ماننے والے, مرزے کا ابا مرزے کا دادا بھی اس وقت اپنی دادی کے پیٹ میں نہیں آیا تھا تو مرزا نہیں تھا, تو جب نہیں تھا تو اسے نبی کس بنیاد پہ مانتے. مجھ سے قادیانی کی گفتگو ہوئی تو اس نے مجھ سے ختم نبوت پہ دلیل مانگی, تو میں نے یہی دلیل پیش کی. میں نے کہا نبی اس اعلیٰ درجے کے انسان کا نام ہے جس نے معراج کی رات حضور کے پیچھے نماز پڑھی. مجھے کہتے ہیں تعریف کہاں لکھی ہے. میں نے کہا قادیانی دماغ کو ٹھیک کر, کہاں لکھی ہے, پہلے لکھی ہوئی تو نے باتیں کون سی مانی ہیں, پہلے کون سی لکھی ہوئی مانی ہیں, یہ بتا میری یہ دلیل قرآن کی اس آیت سے غلط ہے, تو آیت پیش کر, حدیث پیش کر, امت کا اجماع پیش کر کہ غلط ہے. کہتے غلط تو نہیں ہے. میں نے کہا پھر مانے. اب وہ کیسے مانے کہ مرزا تو نبی بنتا نہیں ہے, کیونکہ مرزا ہوتا تو وہاں نظر آئے. یار مرزا چھوڑو, مسلمۃ القذاب سے لے کر مسلمہ پنجاب تک کوئی مدعی نبوت وہاں نہیں ہے, تو سارے سچے انبیاء وہاں ہیں. اچھا جب یہاں پھنس گئے نا, اچھا جنہیں نماز پڑھی وہ. مجھے کہتے ہیں تم پھنس گئے. میں نے کہا یار یہ شوشہ کسی بچے کے سامنے چھوڑنا, علماء دیوبند کو رب نے علوم کی دنیا کا وہ باتاج بادشاہ بنایا ہے کہ اس دھرتی پر کسی ماں کی کوکھ نے وہ بیٹا نہیں جنا جو دلیل میں علماء کو پھنسا جائے. یہ بچوں کے سامنے باتیں کرنا, پھنس گئے ہو پھنس گئے ہو, جاؤ دماغ کا علاج کرو. وہ کون سا تمہارے پاس سانپ ہے جو علماء حق سے قابو نہیں ہوتا. مجھے کہتے ہیں تم نے کہا جو وہاں مقتدی تھے وہ انبیاء تھے, تو وہاں تو جبرائیل بھی مقتدی تھے, جبرائیل نے وہاں حضور کے پیچھے نماز پڑھی ہے, تم جبرائیل کو نبی مانتے ہو. یہ بات ہماری لائیو چیٹنگ ہو رہی تھی ٹورنٹو میں, یہ جو کینیڈا کا سٹی ہے. میں نے اس سے کہا سرمد, قادیانی کا نام تھا, میں نے کہا سرمد صاحب تمہارے سٹی میں کوئی پاگلوں کا اسپتال ہے, کوئی مینٹل ہاسپٹل ہے؟ تجھے کہتا یہ کون سی گپ ہے. میں نے کہا ہے تو ہاں کرو, نہیں تو نہ کرو, گپ شپ والی بات بعد میں. ہسپتال ہے یا نہیں ہے تو ہاں کر دے, بھی وہاں ہے نہیں ہے تو نہ کر دے. کہتے ہے. میں نے کہا آپ کا وہاں داخلہ ہو جائے گا. کہتے کیوں. میں نے کہا تیرا دماغ خراب ہو چکا ہے. میں نے پہلے کہا تھا حضور کے پیچھے جس اعلیٰ درجے کے انسان نے نماز پڑھی ہے وہ نبی ہے, جبرائیل تو فرشتہ ہے. میں نے قید پہلے لگا لی تھی کہ حضور کے پیچھے اعلیٰ درجے کا انسان, نبی اعلیٰ درجے کا انسان ہوتا ہے نا, عام انسان تو نہیں. عام انسان سے تو گناہ ہوتے ہیں, عام انسان سے تو خطا ہوتے ہیں, عام انسان سے تو غلطیاں ہوتی ہیں. نبی کے قریب غلطی جاتی نہیں ہے, نبی کے قریب گناہ جاتا ہی نہیں ہے. قرآن کریم کا خود اعلان ہے وَكَذَلِكَ لِنَصْرِفَ عَنْهُ السُّوءَ وَالْفَحْشَاء, سورۃ نمبر 12 سورۃ یوسف. رب کائنات نے ارشاد فرمایا نبی سے گناہ کو دور کر دیا جاتا ہے. سورۃ فتح آیت نمبر 2 لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ, گناہ ہے نہیں نبی کے, جسے سمجھتے ہو تو اگلے پچھلے بھی معاف ہیں. تو پیغمبر کے قریب تو گناہ نہیں جاتا, اس لیے وہ صرف انسان نہیں اعلیٰ درجے کا انسان ہوتا ہے. تو جب نبی اعلیٰ درجے کا انسان ہے تو میں نے کہا اعلیٰ درجے کے جس انسان نے معراج کی رات حضور کے پیچھے نماز پڑھی ہے وہ نبی ہے, جبرائیل تو فرشتہ ہے. تو جبرائیل کو آپ وہاں نبوت میں شامل نہیں کر سکتے, بس پھر آئیں شائیں بائیں اور پھر بات ختم. تو اس طرح کے اعتراضات کو یوں انگلیوں میں اڑانا بڑا آسان کام ہے. ابھی مولانا مجھے یہاں مجھے نظر نہیں آ رہے, مولوی صاحب ہمارے ساتھ کھانے میں, حضرت کھانے میں شریک تھے, مولانا مولانا ابراہیم صاحب مجھے فرمان لگے مفتی صاحب ڈی اے خان میں آپ کا 12 ربیع الاول کو دیوبندیوں کو جلوس نکلتا ہے, یہ بڑا مشکل ہے ہمارے لیے, دفاع کرنا بڑا اوکھا ہوا ہے. میں نے انہیں کہا آپ بہت اچھی طرح سے دفاع کر سکتے. کہتے وہ کیوں. میں نے کہا دو چار وجہ سے, وہ جو جلوس نکالتے ہیں اوپر لکھا ہے 76واں سال آنا, تو اس سے پتہ چلا کہ دین کی بنیاد نہیں ہے, دین کے حکم والا جلوس نہیں ہے, کیونکہ دین کو آئے تو 1400 سال گزرے ہیں, تو یہ دین والا ہوتا تو 1476واں ہوتا. یہ 76 کا مطلب ہے کسی مجبوری سے ابھی شروع ہوا ہے. نمبر 2 یہ صرف ڈی اے خان میں نکلتا ہے,
اگر یہ دینداری ہوتی تو پورے پاکستان میں دیوبندی نکالتے. بڑی آسان بات ہے. نمبر تین, وہ بھی کہتے ہیں جو نکال رہے ہیں وہاں پر کہ فرض نہیں ہے, واجب نہیں ہے, کار ثواب نہیں ہے, مسنون نہیں ہے, دین نہیں ہے, صرف آل و سنت کی طاقت کا مظاہرہ ہے, ہم کوئی حکومتی وجوہات پہ نکال رہے ہیں, تو اب کوئی بدعت کا فتویٰ لگے گا؟ مولانا کہتے ہیں جی نہیں لگے گا. تو میں نے کہا بہت آسان ہے دفاع کرنا, بڑی آسانی سے بندہ سمجھا سکتا ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, اس کی کچھ وجوہات ہیں سرکاری سطح پہ, اس لیے 76 سالوں سے نکل رہا ہے. وہ نہ نکالے تو وہاں اعلی تشیع جلوس نکالیں گے, وہ نکالیں گے تو پھر کرفیو لگتا ہے اور کاروبار تاجروں کے بند ہوتے ہیں اور کوئی لڑائی کا ماحول ہوتا ہے. اس وجہ سے انہوں نے کہا چلو بھائی تو آپ کاٹ کے جان چھڑاؤ. اس پہ کون سا اشکال ہے بھائی؟ تو بات وہ ہونی چاہیے جس پہ کوئی دلیل کی بات سجے. تو میرے دوستوں, میں آپ کی خدمت میں بات کر رہا تھا, حضور پاک کا درجہ سب سے بڑا ہے, یعنی حضور امام ہے, اور امام وہ ہے اس کے آگے بھی کوئی نہیں ہے, اس کے پیچھے بھی کوئی نہیں ہے. جزاک اللہ. یعنی پیچھے کوئی نہ ہوئے وہ نبی, وہ امام ہوں دے, برابر بھی کوئی نہیں. اچھا شکر ہے. میرے دوستوں, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے رتبے کے بڑے ہونے کی ایک جھلک میں مزید عرض کرنے لگا ہوں. حضور پاک علیہ السلام وہ نبی ہیں جن کا ذکر ان کے آنے سے پہلے دنیا جانتی ہے, جن کے تعارف ان کے آنے سے پہلے دنیا پہچانتی ہے, جن کے حالات و واقعات ان کے آنے سے پہلے دنیا میں لوگ واقف ہیں. بھائی وہ کیسے؟ مستدرک حاکم جلد نمبر 3 کتاب تواریخ الانبیاء, امام ابو حاکم نیشہ پوری رحمہ اللہ, المتوفہ 405 ہجری, حضرت امیر المؤمنین حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کردہ ایک حدیث پاک کو لائے ہیں. حضرت رسول اللہ نے فرمایا حضرت آدم علیہ السلام سے بھول ہوئی, اللہ نے زمین پہ بھیجا, انہوں نے اپنی بھول کی, جہاں معافی کے لیے اور دعائیں مانگی, مثلا ربنا ظلمنا انفسنا کی مانگی, وہاں ایک دعا اور بھی مانگی, وہ دعا یہ تھی اللہم انی اسالک بحق محمد ان تغفر لی, مولا مجھے حضور کے وسیلے سے معاف فرما دے. جب حضرت آدم نے حضور کا وسیلہ پیش کیا, فوراً اللہ کی طرف سے سوال ہوا, یا آدم کیف عرفت محمد ولم اخلقہ, اے آدم حضور پاک کو کیسے جانتے ہو, ابھی تو ہم نے اسے پیدا کر کے دنیا میں نہیں بھیجا. حضرت آدم عرض کرنے لگے لما خلقتنی بیدک, جب آپ نے مجھے پیدا فرمایا, ونفخت فی من روحی, روح میرے اندر داخل فرمائی, فرفعت راسی, میں نے سر اٹھایا, فرعیت علی قوائم العرش مکتوبہ, میں نے آپ کے عرش پہ لکھی ہوئی عبارت پڑھ لی, وہ عبارت یہ تھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. فظننت انہ احب الخلق الیک, میں اس بات پہ یقین کر گیا کہ جس کا نام آپ کے نام نامی اس میں گرامی کے ساتھ جڑا ہے وہ عام نہیں آپ کی اہم مخلوق ہے, بہت بڑا مخلوق کر رتبہ ہے. رب نے فرمایا یا آدم سال تو کبھی حق ہی, آپ نے وسیلہ حضور کا دیا, غفر تلک ولولا محمد لما خلقتک, میں نے معاف کر دی آپ کی بھول, لیکن یاد رکھنا حضور نہ آتے میں تمہیں بھی پیدا نہ کرتا. میرے دوستو, اس سے ایک دو باتیں سمجھ آئیں. نمبر ایک, کہ نبی کسی کا شاگرد نہیں ہوتا, آل و سنت کا نظریہ ہے, انبیاء ڈائریکٹ اللہ سے پڑھتے ہیں, نبی کو کسی اسکول, کالج, یونیورسٹی, انسٹیٹیوٹ, ٹیوشن سینٹر, مدرسے, مسجد, مکتب, استاذ, کسی کلاس روم میں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی. نبی کسی کے سامنے زانو تلمز طے نہیں کرتا, بلکہ وہ ڈائریکٹ اللہ سے علم و عمل لے کے امت کو علم و عمل دیتا ہے. دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ حدیث ہے, حضرت آدم فرماتے ہیں لما خلقتنی بیدک, ابھی پیدا ہوا, ونفخت فی من روحی, روح میرے اندر داخل ہوئی,
فرفعت راسی، میں نے سر اٹھایا، فرأیت علی قوائم العرش مکتوبہ، میں نے عرش پہ لکھا ہوا پڑھ لیا، ضلع لیا، چوک اعظم کے دوستو، ابھی حضرت آدم کسی اسکول نہیں گئے، کالج نہیں گئے، یونیورسٹی نہیں گئے، مدرسے نہیں گئے، مکتب نہیں گئے، کسی استاد سے نہیں پڑھا، اس سے پہلے کہ لوگوں سے علم حاصل کیا جائے، اس سے پہلے کلاس اٹینڈ کی جائے، اس سے پہلے کہ کوئی استاد بنے، حضرت آدم کہتے ہیں روح آئی فرفعت راسی، میں نے سر اٹھایا، فرأیت علی قوائم العرش مکتوبہ، فرأیت کی فا فاتا کی بلا محلہ ہے، اسے کہتے ہیں وداؤٹ اسپیس، فوراً پیش ہو جانا۔ فرمایا جیسے روح آئی سر اٹھایا، میں نے لکھی ہوئی عبارت فوراً پڑھ لی، پتا چلا نبی کسی سے نہیں اللہ سے پڑھتا ہے، تبھی فوراً پڑھ لیا، تبھی فوراً پڑھ لیا۔ اگر نبی کسی اور سے پڑھتا، نبی کسی اور کا شاگرد ہوتا، نبی کی تعلیم و تعلم میں کسی مخلوق کا اثر دخل ہوتا تو کوئی اور پڑھاتا تو بات بنتی، ابھی تو کسی نے نہیں پڑھایا، اللہ سے علم و عمل لیا تو فوراً پڑھ لیا، فرأیت علی قوائم العرش مکتوبہ، فاتح کی بلا وصل، فوراً۔ اچھا میرے دوستو، ایک جملہ سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، اس سے ایک اور بات بھی پتہ چلتی ہے، وہ کیا ہے؟ ابھی حضرت آدم آئے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کے آنے پر حضور پاک کا چرچا عرش پہ پہلے ہے، حضور کا تذکرہ پہلے ہے، حضور کا ذکر پہلے ہے، پتہ چلا حضور وہ ہیں، ابھی آئے نہیں ہیں، آنے سے پہلے ان کے تعارف ہو چکے ہیں۔ ایک بات میں مزید عرض کروں، روض الانف میں امام سہیلی رحمہ اللہ نے لکھا ہے، حضرت عبد المطلب کے 200 اونٹ ایک جگہ چل رہے تھے، ابرہہ بیمان یمن سے چلا، کعبہ گرانے آیا تو آ کر اس نے کعبے سے پہلے ایک جگہ قیام کیا وادی محصر میں، وہاں پہ رک کے اس نے 200 اونٹوں کو پکڑ لیا، کہا یہ کعبہ کے متولی کے اونٹ ہیں، یہ میرے پاس چل کے آئے گا، میں کہوں گا اونٹ لے لو، کعبہ دے دو، میں اس سے ڈیل کر لوں گا۔ پکڑے گئے اونٹ، کسی نے حضرت شیبۃ الحمد عبد المطلب حضور پاک کے دادا جان کو بتایا، تو حضرت عبد المطلب اپنے ساتھیوں کے ساتھ ابراہ بادشاہ کے پاس اپنے اونٹ چھڑانے کے لیے گئے۔ علماء میں حضرت سہیلی روض الانف میں لکھتے ہیں کہ چہرہ نبوی میں نور محمد کی جھلک تھی، دادا حضور کے تھے، چہرہ انوی میں، چہرہ انور میں وجاہت نبوی کی ایک روب اور دبدبا تھا، ابراہ ظالم بادشاہی تخت پہ بیٹھا ہے، اس نے حضرت عبد المطلب کے چہرے کی وجاہت روب دبدبے کو دیکھا، پریشرائز ہو گیا، اس نے سوچا اسے اپنے ساتھ عرش اپنے ساتھ اپنے اس تخت پہ بٹھاؤں، میری انسلٹ اور بیزتی ہے، میں ایک بندے کو بادشاہی تخت پہ بٹھا رہا ہوں۔ کھڑا ہوا جہاں حضرت عبد المطلب بیٹھے، یہ بھی ساتھ نیچے بیٹھ گئے، یہ روب محمد ہی ہے، یہ دیکھو آنے سے پہلے دنیا کیسے حضور پاک کے نام سے تھر تھر کانپ رہی ہے، یہ آنے سے پہلے کے ذکر ہیں، یہ 50-55 دن پہلے اصحاب الفیل کا واقعہ ہوا ہے، ابھی پیدائش نبوی نہیں ہوئی تھی۔ اور میرے دوستو، پھر حضرت عبد المطلب سے اس نے کہا آپ کیوں آئے؟ کہا جی میرے اونٹ تو نے پکڑے ہیں۔ تو کہا اونٹوں کی تجھے فکر ہے، تیرے کعبے کو گرانے آیا ہوں جس کا متولی ہے، تجھے اس کی فکر نہیں ہے؟ تو کیا جملہ ارشاد فرمایا حضرت عبد المطلب نے، فرمایا انا رب الابل وللبیت ربہ، میں اونٹوں کا مالک ہوں، میں اپنی چیز کی بات کروں گا، تو کعبے پہ بری نظر رکھتا ہے، جا کعبے پہ، اس کا رب تجھ سے نمٹ لے گا، وللبیت ربہ، تو جا، تیرے ساتھ فائنل میچ کھیلا جائے گا، تو پہنچ تو صحیح۔ اور وہی ہوا نا، ترمیہم بحجارت من سجیل فجعلہم کاسف مأکول، کاسف مأکول کا مطلب لکما آپ کے منہ میں ہو، چبایا ہوا ہو، آپ کسی وجہ سے اسے اگل دیں، باہر نکال کے پھینک دیں، یہ کاسف مأکول ہے۔ یوں حشر ہو گیا تھا ان کا جب یہ لے کر آئے تھے، حضرت عبد المطلب وہاں سے پلٹے تھے نا، روض الانف میں حضرت عبد المطلب کا وہ قصیدہ لکھا ہے کہ جب انہیں کعبۃ اللہ کے دروازے کو پکڑا اور رب کریم سے یوں دعا کی کہ اللہم ان المرء یمنا رحلہ فمنا رحالک وانصر علی آل الصلیب وآبدیہ اليوم آلک لا یغلبن صلیبہم ومحالہم ابدا محالک لا یغلبن صلیبہم ومحالہم ابدا محالک جروا جمیع بلادہم کی یسبوا عیالک،
یہاں لاؤمہ کا اللہ نے کہا ایمرجنسی میں اتقی اتقی والاسد، یہ علماء جانتے ہیں تحذیر ہوتی ہے، لاہم ان المرا یمنا کہہ کر اللہم نے کہا کہ میرے مولا ہم پہ ایک ایمرجنسی آئی ہے، اللہ یہ آج آل سلیب سلیب کو اٹھا کے آئے تیرے کعبے کو گرانے ہیں، میرے مولا ان پر کافی ہو جا، یہ ہاتھی اور اپنے لاؤ لشکر لے کر آئے ہیں تاکہ تیرے کعبے کے متولیان پہ حملہ کریں، اللہ ہماری طاقت کی بس ہو گئی، اپنی طاقت کا اظہار کر دے۔ اور پھر جو ہوا دنیا نے حشر دیکھا، میری بات کا مطلب حضور سے پہلے حضور پاک کا روب اور دبدبہ دیکھیں۔ اچھا اس سے بات ایک اور آگے بھی ہے، حضرت مولانا ادریس کاندلوی رحمہ اللہ سیرت المصطفیٰ جلد اول میں لکھتے ہیں، حضرت عبد المطلب نے جب سوچا اپنے بیٹے حضرت عبداللہ رسول اللہ کے ابا جان کی شادی کروں، تو حضرت عبداللہ کو اپنے ساتھ مدینہ طیبہ لے گئے۔ آپ میں سے کتنے بندے مدینہ طیبہ جا چکے ہیں؟ جو خوش نصیب جا چکے ہیں ذرا ہاتھ کھڑا کریں، جو مدینہ کا سفر کر چکے ہیں۔ جزاک اللہ۔ میں رکا اس لیے ہوں کہ آپ کو ایک بات سمجھاؤں، پھر یہ واقعہ سناؤں۔ حضرت عبداللہ رسول اللہ کے ابا جان ہیں، ان کی شادی مدینہ منورہ میں ہے تو ان کی وفات بھی مدینہ منورہ میں، ان کی قبر مبارک اس جگہ میں تھی جہاں مسجد نبوی میں توسیع ہو گئی ہے۔ طبقات ابن سعد جلد اول میں امام ابن سعد رحمہ اللہ نے باب ذکر آمنہ بنت وہب کے تحت یہ واقعہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے واسطے سے تحریر فرمایا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ جب ہجرت کے وقت اللہ کے رسول مدینہ طیبہ تشریف لائے تو صحابہ کرام میں حضرت ابن عباس نے فرمایا کہ حضور پاک علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو جمع کر کے عتیمہ بنی نجار دکھایا، بنی نجار کا ایک بالا خانہ تعمیر تھا، اور وہاں حضور پاک نے قبر دکھائی جو حضور کے ابا جان حضرت عبداللہ کی تھی، اور فرمایا یہاں میں اپنی اماں کے ساتھ آیا تو میری عمر 6 سال تھی۔ اچھا آپ حیران ہوں گے، یہ جو آپ نے سنا ہے کہ تیراکی کرنا سنت ہے، تو حضور علیہ السلام نے تیراکی کہاں کی؟ اس کا جواب ڈھونڈنا بڑے دل گردے کی بات ہے۔ میں بڑا عرصہ تلاش کرتا رہا کہ تیراکی سنت تو کہتے ہیں بھی سنت سیکھنی چاہیے، تو حضور نے تیراکی کہاں کی ہے؟ مکہ مکرمہ تو بواد غیر ذی زر، اس جگہ تو کچھ اگتا بھی نہیں ہے، دریا کہاں ہے، وہاں سوئمنگ پول کہاں ہے، چلو بندہ تیراکی کر لے، تو کہاں کی اللہ کے رسول نے تیراکی؟ تو حوالہ مجھے امام ابن سعد رحمہ اللہ کے طبقات العبرا کے جلد اول میں ملا ہے۔ یہ امام ابن سعد امام بخاری سے 25 سال پہلے دنیا میں فوت ہوئے ہیں، امام بخاری المتوفیٰ 256 ہجری ہیں، یہ 230 ہجری ہیں۔ حضرت عروۃ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد سب سے بڑی تاریخ کے مؤلف ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک نے اس جگہ بئر بنی اوس میں ایک تالاب بنا ہوا تھا، یہاں پر تیراکی فرمائی ہے۔ تو حضور پاک علیہ السلام نے صحابہ کو بتایا کہ میرے ابو کی قبر تھی، اس جگہ میں اپنی اماں کے ساتھ آ کر، 2 ماہ کے ارادے سے اماں آئی تھی، ہم رہنے آئے لیکن اماں 1 ماہ رہ کر واپس جا رہی تھی، تو ابوا میں میری والدہ کا انتقال ہوا ہے۔ یہ ابوا کہاں ہے؟ مجھے رب نے یہ سعادت دی ہے کہ میں ایک نہیں کئی بار ابوا گیا ہوں الحمدللہ، حضرت رسول اللہ کی اماں جان کی قبر مبارک پہ، حضرت اماں آمنہ رضی اللہ عنہا کی مرقد اقدس پہ۔ آپ مکہ مکرمہ سے چلیے، صابر کراس کیجئے، صابر سے آگے ملک عبداللہ الاقتصادیہ ایک نئی نیو سٹی ہے، یہ کراس کیجئے، اس سے آگے ایک مستورہ علاقہ ہے وہ آئے گا، مستورہ سے بائیں سائڈ پہ اگر آپ جائیے، ساری دائیں سائڈ پہ آپ جائیے تو مستورہ سے دائیں سائڈ پر تقریباً 22 کلومیٹر اندر جانے کے بعد ایک بستی آئے گی، اسے ابوا کہتے ہیں۔ یہ ابوا کی وہ وادی ہے جہاں حضور پاک کی اماں جان حضرت اماں آمنہ رضی اللہ عنہ کی قبر اقدس ہے۔ 6 سال کی عمر میں حضور پاک تھے جب ان کا انتقال ہوا ہے۔ چلو میں بات حضرت عبداللہ پہ کر رہا تھا، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک کی توسیع ملک فہد کے دور میں ہوئی، تو اس قبر کو اٹھا کر جنت البقیع منتقل کیا گیا۔ یہ کہاں تھی قبر؟ اب میں سمجھاتا ہوں، میں نے کہا نا جو مدینہ جا چکے ہیں وہ سمجھیں گے، اب توجہ رکھنا۔ وہ قبر مبارک یہاں تھی کہ اگر آپ باب السلام کو یوں منہ کیجئے، باب السلام کی طرف چہرہ آپ کا ہو، تو آپ کی کمر کے پیچھے 4 نمبر کی جو چھتری ہے یہ عتیمہ بنی نجار، 4 نمبر کی، یہ گیٹ نمبر 7 بنتا ہے مسجد نبوی کی نیو توسیع کا، تو اس گیٹ نمبر 7 سے آپ انٹر ہوں گے، شارع باب السلام ہے، سامنے باب السلام ہے، اس کے ساتھ خوخائے ابی بکر ہے، ان دونوں کے درمیان پیچھے 4th چھتری پر یہ حضرت عبداللہ کی قبر تھی رسول اللہ کے ابا جان کی۔ تو حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کو وہاں سے منتقل کیا گیا ہے،
یہ قریبی کی بات ہے. اچھا سنیے، حضرت عبد المطلب جب شادی کے لیے حضرت عبداللہ کو لے کر مدینہ طیبہ آ رہے تھے تو بنی خزاعہ کی ایک عورت تھی، بالا خانے پر رہتی تھی، اس نے اوپر سے باپ بیٹے کو جاتے دیکھا تو نیچے اتر آئی اور حضرت عبداللہ کا ہاتھ اپنے لیے مانگا کہ ان کا نسبت مجھ سے جڑ جائے، لیکن حضرت عبداللہ نے اسے گراں سمجھا کیونکہ نکاح کی بات تو تھی نہیں، تو حضرت عبداللہ نے ہاتھ چھٹکا. حضرت امام ادریس کاندھلوی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، انہوں نے فرمایا ان الکریم یحمل ارضہ ودینہ، شریف آدمی اپنی جان کا تحفظ بھی کرتا ہے، اپنے دین کا تحفظ بھی کرتا ہے، مجھ سے امید نہ رکھنا. عورت ہٹ گئی، مدینہ طیبہ گئے، حضرت امہ آمنہ بنت وہب رضی اللہ عنہا سے شادی ہوئی ہے حضور پاک کے والد حضرت عبداللہ کی، کچھ عرصہ گزارا اور واپس تشریف لائے تو کہتے ہیں اتفاق سے وہ عورت معلومات لے چکی تھی کہ باپ بیٹا شادی کرنے کے لیے وہاں جا رہے ہیں، تو کہا جب بھی واپس آئے غلاموں کے ذمہ لگایا ہوا تھا، میری ایک بار ملاقات اس حضرت عبداللہ سے ضرور کرانا. وہ جب آئے تو اس زمانے میں کوئی یوں فلائٹ والا سسٹم تو نہیں تھا کہ بندہ یوں گزر جائے، وہ تو کتنے کتنے اوقات لگ جاتے تھے ایک منزل سے دوسری منزل تک جانے میں، تو انہیں بتایا آ گئے ہیں تو نیچے اتر آئے. اس نے حضرت عبداللہ کو ٹھہرایا، حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ حضور کے ابا جان نے سمجھا مصیبت پھر گل پہ گئی ہے، انہوں نے کہا جی نہیں، بات یہ نہیں ہے، میں مصیبت گلے پڑھنے نہیں آئی، میں تورات زبور انجیل کو پڑھنے والی ہوں، میں نے وہاں پڑھا ہے کہ جو آخری نبی آئیں گے ان کے والد مکرم کی شکل ایسی ہوگی، میں چاہتی تھی کہ اس نبی کے آخری آخر الزمان نبی کی والدہ میں بنوں، تبھی میں نے آپ کو اپنی طرف متوجہ کیا تھا، لیکن جس وجاہت کو میں نے آپ کی شکل میں دیکھا ہے مجھے لگتا ہے اب وہ حضور کی اماں میں منتقل ہو چکی ہے. یہ حضور پاک کے آنے سے پہلے حضور کا ذکر ہے، حضور پاک کے آنے سے پہلے رسول اللہ کے تذکرے ہیں. میرے دوستو آپ نے مجھے بہت لیٹ بٹھایا ہے، ورنہ یہ بہت طویل عنوان ہے، اس پر میں کئی واقعات پیش کر سکتا ہوں، شاہ طبہ کے واقعات، انصار کے واقعات، اوس اور خزرت کے ماں باپ کے واقعات، حضرت ابو ایوب انصاری کے والد حضرت ابو ایوب انصاری کے بالا خانے حضرت خالد کے واقعات آپ کو پیش کروں جو پیدائش سے سالوں سال پہلے کے ہیں، تو کئی جگہ حضور کا ذکر ملتا ہے. میں انہی پانچ دلیلوں پر اکتفا کروں گا. اللہ آپ کو رمے صراط مستقیم عطا فرمائے، جو پیغمبر اللہ نے ہمیں دیا ہے اس کی سنتوں پہ عمل کرنے والا بنائے. میں گزارش کروں گا، کہنا سننا سنانا مقصود نہیں ہے، اصل عمل مقصود ہے. مولانا مفتی صاحب نے آپ کو اور مجھے صرف اس لیے نہیں بلایا کہ ہم کہیں جی واہ واہ کانا کو بڑی چس آ گئی ہے، کان کے چسکے کے لیے اب نہیں بیٹھے، عمل کے لیے بیٹھے. ہم یہاں سے اٹھیں تو ہم یہ تحیہ کر کے اٹھیں کہ ہم حضور پاک کی سنتوں کو اپنی زندگیوں میں زندہ کریں گے، کریں گے نا انشاءاللہ. سارے دوست ارادہ کر رہے ہیں نا، کیونکہ علامہ محمد اقبال رحمہ اللہ نے ہم سے یہی سبق دیا ہے کہ اے غافل یہ گھڑیال تجھے دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.